अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 28 सितंबर से 4 अक्टूबर 2015 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते में सबसे जो अहम इवेंट है, पिछले हफ्ते में चूंकि जैसे ईद का था, इस हफ्ते में जो सबसे अहम इवेंट है वो 28 यानी मंडे को सुबह 5:15 बजे के करीब शुरू होने वाला चांद ग्रहण, जो कि 10:15 बजे तक एवरी टाइम में चलेगा। चूंकि एशियाई ममालिक और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में चूंकि तुलुए आफ्ताब का टाइम होगा, वो दिन निकल रहा होगा, उससे थोड़ी देर पहले जो चांद का कुछ मंजर होगा वो नजर आएगा। जो कि चांद की 14 का आपको पता है कि ग्रहण जब भी लगता है चांद की 14 की लगता है, तो बहुत थोड़ा टाइम होगा। पार्शली है चूंकि वैसे भी जुज़वी तौर पे है, तो चूंकि जिन जिन हिस्सों में दिन का वक्त होगा वहां तो नजर नहीं आएगा, ये जहां जहां रात होगी वहां जरूर नजर आएगा। तो इसका टाइम जो है पाकिस्तानी वो 5:15 बजे से एवरेज 10:15 बजे तक है। इस दौरान 2 नफल जो है वो नमाज कुसूफ पढ़िएगा और उसके साथ जो है अपना नमाज कुसूफ जब आप पढ़ लेंगे तो उसके साथ कुछ सदकात हैं उसके, चूंकि उस वक्त ऐसा टाइम नहीं है कि आप सदकात कोई दे सकें, सुबह सुबह का टाइम होगा, थोड़ी देर में आप नियत कर लें और यह चीज़ें रख लें और इन एडवांस भी आप दे सकते हैं। और उसके साथ साथ ये जरूर है कि उस दौरान आप अपना इस्म आज़म पढ़िएगा। जिन लोगों को इस्म आज़म का नहीं पता वो इस्तग़फ़ार पढ़ सकते हैं। इस्तग़फ़ार से मुतल्लिक़ जो कलमात हैं उनकी अदायगी बहुत ज़रूरी है, चूँकि आका का फरमान है कि ये नहज टाइम होता है और इसमें आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए, कोई नया काम नहीं करना चाहिए और इस्तग़फ़ार करना चाहिए। अब बात करेंगे हम मौजूदा हफ्ते के दूसरे हिस्से की, और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे बुर्ज सरतान से, कैंसर। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा कमर तमाम यानी मुख्तलिफ बुरूज की सैर करते हुए 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को अपने शरफी दर्जात से गुजरेगा, जिसकी वजह से आपके यानी सितंबर का इख्तिताम और अक्टूबर का आगाज़ चूँकि शरफी दर्जात से हो रहा है, यकीनन यहाँ आपको खुशी के मौके मुयसर आ सकेंगे, खुशी मिल सकेगी, और अगर आप प्लानिंग करेंगे तो यकीनन इन खुशियों से इंजॉय भी कर सकेंगे। और पूरा महीना एक खुशगवारियत की जो है एक फीलिंग्स आपके साथ रहेंगी। ज़ायजा के तीसरे घर में चूँकि मुश्तरी जो है वो भी मौजूद होगा, जिसकी वजह से अगर कोई मुमकिन तौर पर सफ़र पेश आ जाए तो वो भी खुशी का बायस बनेगा। जबकि बहन भाइयों के अलावा अज़ीज़ व अक़ारब के साथ भी आपके ताल्लुकात बेहतर रहेंगे, जिसकी वजह से हालात खास से खुशगवार महसूस होंगे। 28 सितंबर को आपके फाइनेंशियल हाउस में बत्तुसमा में जो कि चांद जो है वो ग्रहण की हालत में होगा, जिसकी वजह से आपके कारोबारी उमूर खास से मुतासर हो सकते हैं। जबकि वालिदैन या सीनियर अफराद से और असातिज़ा से आपका कोई ना कोई इख्तलाफ जन्म ले सकता है। और अगर आप इन असरात से जिस तरह रूटीन में ग्रहण के असरात से महफूज रहने के लिए अगर आप 2 नफल नमाज खुसूफ पढ़िएगा, चांद ग्रहण की नीयत से सदकात दीजिएगा, अपने इस्म आज़म पढ़िएगा। और अगर आपको इस्म आज़म का पता नहीं है तो फिर आप तौबा इस्तग़फ़ार और इस्तग़फ़ार वाले जो कलमात हैं उनका विर्द कर सकते हैं। इन बुरे हालात से अल्लाह की पनाह मांग सकते हैं। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 28 सितंबर को आपको अपने जज्बात पर, एहसासात पर और अपने आप पर खासा कंट्रोल रखना होगा, क्योंकि मसाइल और परेशानी में इजाफे के सिवा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। इसलिए आप अपने फ़राइज़ पूरी ईमानदारी से और पूरी दिलजमी से अंजाम दीजिएगा। यकीनन आप इन मनफी असरात से महफूज रह सकते हैं। 29 सितंबर को आपकी फनकाराना सलाहियतों को सराहा जाएगा, जबकि आप अपने ख्यालात का बेहतर तौर पर इजहार भी कर सकेंगे और अपनी सोच के मुताबिक अपने ख्यालात को इस्तेमाल भी कर सकेंगे। 30 सितंबर को आपकी सोच मुस्बित और बेहतर रहेगी, जबकि ज़ाती ख्वाहिशात की तकमील में कुछ वक्त दरकार होगा। 1 अक्टूबर को बहस तकरार से गुरेज कीजिएगा, वरना लड़ाई झगड़े का अंदेशा हकीकत बन सकेगा। 2 अक्टूबर को अपने मसाइल और परेशानियों में इजाफे के अलावा यानी खाम खा के कुछ मुसीबतें गले पड़ सकती हैं, आपको बहुत ज़्यादा मुतात रहना होगा। 3 अक्टूबर को आपकी अज़वाजी ज़िंदगी कुछ मसाइल का शिकार हो सकती है, और अगर आप दोनों मियाँ बीवी ठान लें या दोनों दोस्त हैं, पार्टनर, लाइफ पार्टनर हैं, बिजनेस पार्टनर हैं, तो आपके लिए कोई ऐसा मसला नहीं होगा, आप एक दूसरे को अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। 4 अक्टूबर को मोहब्बत से मुतल्लिक़ मामलात मज़ीद बेहतर हो सकेंगे। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साद असरात का जो हामिद है वो 29 सितंबर, जबकि मनफी असरात का हामिद मौजूदा हफ्ते में आपके लिए कोई नहीं है। बुर्ज असद लियो। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा शम्स 24 सितंबर तक 23 अक्टूबर ज़ायजा के तीसरे घर में रहते हुए बहन भाइयों, अजीज़ों, कारब और आपके जो खास
احباب ہیں، خاص افراد ہیں، ان کے ساتھ آپ کے تعلقات کو مزید مستحکم کر سکے گا، مضبوط کر سکے گا، جبکہ اس دوران سیر و تفریح کا کوئی پروگرام بھی بن پائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ عطارد جو ہے وہ زائجہ کے تیسرے گھر میں شمس کے ساتھ موجود ہوگا، اور اس کی وجہ سے علمی محافل میں علمی طور پر آپ کا جو ہے وہ لیول بڑھے گا، ادبی ذوق خاصا انکریز ہوگا، اور آپ بھی چونکہ ویسے تو پہلے بھی بڑے نستعلیق اور پڑھے لکھے لگتے ہیں، یقیناً اس امیج میں مزید بہتری آ سکے گی۔ 28 سپٹمبر کو چونکہ آپ کے ساتھ کہ 9ویں گھر میں چاند گرہن ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے اعلیٰ تعلیمی امور اور بیرون سب سے متعلقہ جو معاملات ہیں ان میں التوا آ سکتا ہے، اریٹیشن ہو سکتی ہے، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ وقتی ہے سلسلہ۔ اس سے بچنے کے لیے 2 رکعت نماز خصوص پڑھیے گا چاند گرہن کے لیے، اور صدقات دیجیے گا، استغفار کیجیے گا، اپنے اس میں عزم کی تکرار کیجیے گا۔ یہ جو پرابلمز ہیں یہ وقتی طور پہ اس کے بعد ٹل جائیں گے۔ 29 اور 30 سپٹمبر کو شمس عطارد کران کی وجہ سے آپ حالات کا بہتر انداز میں مقابلہ کرنے کے لیے اپنے آپ کو مینٹل طور پر پریپیئر کر سکیں گے، آپ کے اندر حوصلہ اور ہمت جو ہے وہ مزید بڑھ سکے گی۔ جبکہ اگر آپ کا کام لکھنے پڑھنے کا ہے، یا آپ کوئی رائٹنگ کا کام کرتے ہیں، یا کسی طریقے سے آج کل جیسے کچھ فیس بک پہ آپ پوسٹنگ بھی کر سکتے ہیں، کچھ آرٹیکل لکھ سکتے ہیں، بلاگ سے اگر آپ ریلیٹڈ ہیں، یقیناً آپ کی تحریر اور الفاظ دوسروں پر ضرور اثر انداز ہوں گے۔ آزمائیے، آزمائش شرط ہے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 سپٹمبر کو آپ جو بھی کوئی نیا کام شروع کریں گے وہ آپ کی زندگی میں بہت اہمیت کا حامل ہوگا۔ 29 کو کچھ مشکل اور اہم ترین فیصلے کرنے کا وقت آپ کے سامنے ہوگا، بزرگوں سے مشاورت خاص اہمیت کی حامل ہوگی، اور اگر آپ اپنے سینئر افراد سے یا اپنے مخلص دوست احباب سے مشاورت کریں گے تو یقیناً آپ فائدے میں رہیں گے۔ 30 سپٹمبر کو کاروباری امور میں اولاد آپ کی یا آپ کے چھوٹے بہن بھائی آپ کا ساتھ دے سکیں گے۔ 1 اکتوبر کو صحت سے متعلقہ معاملات پر توجہ دینے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، کیونکہ آپ کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ 2 اکتوبر کو محبت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر آگے بڑھ سکیں گے۔ 3 کو بہن بھائیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہیں، موجودہ تعلقات مزید مستحکم ہو سکیں گے۔ 4 اکتوبر کو بہت سے مسائل آپ کے خود بخود حل ہو سکیں گے، اس لیے حوصلے سے رہیے گا، پریشان اپنے آپ کو مت کیجیے گا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سات اثرات کو جو ہم دن وہ 1 اکتوبر، جبکہ منفی اثرات کا نظریہ احتیاط طلب دن جو ہے وہ 28 سپٹمبر یعنی گرہن والا دن ثابت ہو سکتا ہے۔ برج سنبلا ورگو، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم تارہ عطارد 18 سپٹمبر تا 9 اکتوبر رجت کی حالت میں رہتے ہوئے مالی امور میں رکاوٹ اور خواہ کے التوا یا نقصان کا اندیشہ سامنے لا سکتا ہے۔ آپ محتاط رہ کر ان چیزوں کا آسانی سے مقابلہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو فائنینشیل جو پلاننگ ہے وہ ضرور کر لینا چاہیے، مالی طور پر منصوبہ بندی کر کے، یا آپ ان برے یا نیگیٹو اثرات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ پائیں گے۔ آپ کے تالے میں مشترکی موجودگی جو ہے وہ روحانیت، مذہب اور فلاحی کاموں میں آپ کی توجہ مبذول رکھ سکتی ہے، یعنی نیکی کے کاموں میں آپ کا رجحان مزید بڑھ سکے گا۔ 28 سپٹمبر کو آپ کے درجے کے 8ویں گھر میں چونکہ چاند گرہن ہوگا، جس کی وجہ سے قانونی اور وراثتی امور میں آپ کو فائدہ مل سکے گا، لیکن اس گرہن کے جو منفی اثرات ہیں ان سے بچنے کے لیے 2 رکعت نماز خصوص ادا کیجیے گا، اپنے صدقات دیجیے گا، اپنا اسم اعظم پڑھیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ استغفار، کلمات یا اس طرح کی دعاؤں سے بھی آپ کام لے سکتے ہیں۔ 29 اور 30 سپٹمبر کو شمس عطارد کران کی وجہ سے سیر و سیاحت کا جو پروگرام ہے بن سکتا ہے۔ اگر اس دوران کوئی سفر اختیار کریں گے تو وہ خوشی کا باعث بن سکتا ہے، آپ کی ذہنی صلاحیتیں نہیں کر سکتی ہیں، جبکہ حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے کی جو آپ کی قابلیت ہے مثبت انداز میں آپ اگر اس سے کام لیں گے تو یقیناً اپنے الجھے معاملات کو مزید سلجھا سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 سپٹمبر کو آپ کی جو اولاد سے متعلقہ جو اخراجات ہیں یا آپ کے چھوٹے بہن بھائیوں پہ جو اخراجات ہو رہے ہیں ان میں کمی کرنے کے لیے آپ کو تھوڑا پلاننگ سے عقل سے کام لینا ہوگا، تھوڑا سا یعنی محتاط رہیے گا، تھوڑا سا ہاتھ کھینچیے گا، اچھے طریقے سے مینیج کیجیے گا، سارا کام ٹھیک ہو جائے گا۔ 29 سپٹمبر کو پریس بانڈ وغیرہ میں یا آپ کی جو توقعات ہیں خیر اس طرح کی خبریں آئیں گی تو آپ کو اس کو مایوسی ہو سکتی ہے۔ 30 سپٹمبر کو سنجیدہ امور پر دوسروں سے گفتگو کر کے ان کو قائل بھی کر سکیں گے، بہتر اور مثبت حل اپنے معاملات کا مسائل کا تلاش کرنے میں بھی کامیاب رہیں گے۔ 1 اکتوبر کو بیرون ملک مقیم دوست احباب آپ سے رابطے میں رہیں گے۔ 2 اکتوبر کو مالی معاملات پر آپ کی توجہ مرکوز رہے گی۔ 3 کو آپ کی خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس کر پائیں گے۔ 4 اکتوبر کو آپ جو بھی نیا کام شروع کریں گے وہ آپ کے لیے خاصا
جو ہے خوشی کا حامل ہوگا یا کامیابی اس میں آپ کو مل سکے گی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعادت اثرات کے جو حامل دن ہیں وہ 30 سپٹمبر اور 1 اکتوبر، جبکہ منفی اثرات کا حامل موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے 28 اور 29 سپٹمبر کا ثابت ہو سکتا ہے۔ ان 2 دنوں میں خاص طور پر محتاط رہیے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا دوسرا حصہ بھی اختتام پذیر ہوا۔